نہیں اس کا انکار کرتا. یہ میں عرض کر رہا تھا کہ یہ انتہائی گہری فلسفیانہ اور حکیمانہ آیت ہے. آخرت کا انکار کون کرتا ہے؟ اس کے دلائل اتنے قوی ہیں. فطرت میں نیکی اور بدی کا اگر فرق ہے, انسان مان لے کہ ہاں نیکی نیکی ہے, بدی بدی ہے, تو پھر اسے ماننا پڑے گا کہ آخرت ہونی چاہیے. اس لیے کہ دنیا میں وہ اصول ہمیں کار فرما نظر نہیں آ رہا کہ نیکی کا بدلہ اچھا ہی ملے, نیکی کا نتیجہ اچھا ہی نکلے, اور بدی کا بدلہ برا ہی نکلے اور اس کی سزا مل کر رہے. نہیں ہوتا. یہاں تو برعکس ہے, حرام خور عیش کر رہے ہیں, اور جو کہیں اپنے حق کے اوپر قانے رہنے والے ہیں ان کو دو وقت کی روٹی نہیں مل رہی. رشوت لینے والوں کے بچے جو ہیں وہ ایچ ایس این کالج میں پڑھ رہے ہیں, اور جو رشوت نہیں لیتے ان کے بچے جو ہیں وہ کارپوریشن کے اسکول میں داخلہ نہیں ملتا. یہ تو الٹی گنگا بہ رہی ہے. وہ ہونا تو یہ چاہیے کہ گندم از گندم پہ رویت, جو سے جو, گندم سے گندم اگنی چاہیے, جو سے جو اگنی چاہیے. اگر نیکی نیکی ہے, بدی بدی ہے, تو اس کا نتیجہ نکلنا چاہیے کہ گندم سے گندم اگے, جو سے جو اگے. یہاں برعکس دیکھ رہے ہیں. یہ فلسفہ ہے در حقیقت کہ جس سے ماننا پڑتا ہے کہ آخرت ہونی چاہیے. یہ دنیا ناقص ہے. یہ دنیا ناقص ہے کس معنی میں؟ کہ یہاں وہ اخلاقی نتائج جو ہیں اعمال کے وہ نہیں نکل رہے, جبکہ مادی جو نتائج ہیں تبھی نتائج وہ نکلتے ہیں. زہر کھائیے مر جائیں گے, حرام کھائیے آپ نہیں مرتے. سور کھاتے ہیں اور پل رہے ہیں لوگ, رشوت سود کھاتے ہیں اور لوگ پل رہے ہیں اور عیش کر رہے ہیں, اور جو کچھ کر رہے ہیں ڈاکے ڈال رہے ہیں اور عیش کر رہے ہیں, ہیروئن کی سمگلنگ کر رہے ہیں, دواؤں کے اندر ملاوٹ کر رہے ہیں, اتنے گھناونے جرم کر رہے ہیں اور عیش کر رہے ہیں, بلڈنگیں بنا رہے ہیں, ان کے لیے ان کی عزت بھی ہے اس دنیا کے اندر. بگاڑ تو معاشرے کا اس درجے آ گیا, اچھے بھلے لوگ ان سے جھک کر ملتے ہیں اس لیے کہ ان کے پاس پیسہ ہے, طاقت ہے. غنڈے جو ہیں ان کے پاس ہے, خرید ان کے زر خرید غنڈے. یہ جو معاملہ ہے تو لازماً اس کا منطقی تقاضا یہ ہے کہ یہ دنیا یہ عالم ناقص ہے. آخر جو سپر پاورز کا کردار ہے وہ سامنے آ گیا, ان کا فریب, ان کا دغا, ان کے ڈبل سٹینڈرز. ان کا ایک طرز عمل کشمیر اور فلسطین کے بارے میں ہے, اور دوسرا طرز عمل ہے کہ جو کویت کے بارے میں آیا. زمین و آسمان کا فرق ہے. معلوم یہ ہوا کہ اب ان کی فریاد کہاں لے جائیں آپ, اور دنیا کی فریاد تو لے جائیں گے یونائٹڈ نیشن میں, ان کی فریاد کہاں لے جائیں؟ تو کوئی تو اس سے بارہ تر عدالت ہونی چاہیے جہاں پر کہ ان کو بھی جواب دہی کرنی پڑے, اور وہ سپریم پاور جو ہے وہ بھی جا کر وہاں پر کانپے اور لرزے اور اس کے اوپر کپ کپی تاری ہو. تو وہ عقل کا, منطق کا تقاضا ہے کہ ہو. اس کا انکار کون کرے گا؟ جس کے اپنے دل میں چور ہے, جو خود حرام خور ہے, وہ تو نہیں چاہتا کہ آخرت ہو. اس لیے کہ وہ تو جیسے کہ میں نے بارہا مثال دی ہے, کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتا ہے. کیوں بند کرتا ہے؟ حالانکہ آنکھیں بند کر لینے سے بلی معدوم تو نہیں ہو جائے گی, بلی تو جھپٹ رہی ہے. وہ دیکھنا نہیں چاہتا, جو ہونی ہے وہ تو ہونی ہے, میں دیکھنا نہیں چاہتا کہ یہ بلی آ رہی ہے, آنکھیں بند کر لیتا آدمی. یہی معاملہ ہے کہ جو ہونا ہونا, لیکن میں ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ آخرت ہے. اگر مانوں تو اپنے لچھن درست کرنے پڑیں گے, حرام خوری چھوڑنی پڑے گی. اگر انسان مانتا ہے تو اس کا ایک منطقی نتیجہ ہے, پھر اپنے آپ کو درست کرو. یہی بات سورہ قیامہ میں بھی آ چکی ہے کہ انسان کہتا تو ہے, بل یرید الانسان لیفجر امامہ. یہ سارا جو اس کا انکار ہے آخرت کا, چاہے وہ انکار قولی ہے چاہے عملی ہے, زبان سے مان رہا ہے آخرت کو لیکن یہ کہ دل سے نہیں مان رہا ہے. یہ دل سے نہ ماننا جو ہے, چاہے قولی تکذیب ہے اور وہ حالی اور عملی تکذیب ہے, لیکن یہ کہ اس کا اصل سبب کیا ہے؟ اپنا فسق و فجور, حرام خوری جاری رکھنی ہے. بل یرید الانسان لیفجر امامہ, اس وجہ سے کہا جی نہیں نہیں کوئی نہیں, کوئی آخرت واخرت نہیں, اب تو آرام سے گزرتی ہے آخرت کی خبر خدا جانے, پتہ نہیں ہونا بھی ہے کہ نہیں ہونا ہے. کم سے کم یہاں کا جو ہے نو نقل نہ تیرا ادھار, آخرت کے تیرا کے لیے یہاں دنیا کا نو نقل کاہے کو چھوڑ دے. یہ ہے جو انسان, چاہے ظاہری طور پر یہ الفاظ کوئی نہ کہے, ہر شخص جو ہے وہ خود اپنے گریبان میں جھانکے تو تحدیث نفس یہی ہے. نفس یہی کہتا ہے ہم سے, یوں ہی ورغلاتا ہے ہمیں, تبھی ہم کوئی غلط حرکت کرتے ہیں, ورنہ غلط حرکت کرنے کا کیا امکان ہے؟ یہ تو کسی نہ کسی درجے میں صغرہ کبریٰ جو ہے وہ ہمارا نفس امارہ وہ جوڑ کر ہمارے سامنے رکھتا ہے, تب ایک غلط حرکت اور حرام خوری جو ہے وہ ممکن ہوتی ہے. تو فرمایا وما یکذب به الا کل معتد نسیم, نہیں تکذیب کرتا جو سلیم الفطرت انسان ہوگا, وہ تو مانے گا. دو اور دو چار کی طرح کی بات ہے, آخرت ہونی چاہیے. یہ دنیا ناقص ہے, نامکمل ہے, جزا و سزا ہونی چاہیے. لیکن یہ ہے کہ جس کے اپنے دل میں چور ہے, فسق و فجور, خود حرام خور ہے,
پھر یہ کہ چھوڑنے کو تیار نہیں حرام خوری، لے یف جو راہ اماما، ڈٹائی کے ساتھ چاہتا ہے کہ اپنے اسی طرز عمل کو جاری رکھے. اس کے پاس تو ایک ہی راستہ ہے کہ جیسے کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتا ہے، وہ آخرت کا انکار کر دے.